غلام آسمانوں سے آؤ, ہواؤں اور اندھیروں کو چیر کر آؤ, بولو اپنا چہرہ دکھاؤ. کیا جاننا چاہتی ہیں مہارانی؟ جادوئی آئینے بتاؤ مجھے, سب سے سندر کہو گی کسے؟ آپ ہی کے چرچے ہیں مہارانی, لیکن مجھے ایک سندر آیا دکھتی ہے. چیتھڑے نہیں چھپا سکتے اس کی سندرتا, افسوس وہ آپ سے بہت سندر ہے. ستیاناش, نام بتاؤ اس کا. گلاب سے لال ہونٹ, گھٹاؤں سے کالے بال, برف سے اجلی توچا. سنو وائٹ, لے جاؤ اسے دور جنگل میں, ایسی سنسان جگہ پہ کہ سونے پن کے سوا وہاں کچھ نہ ہو. جی مہارانی. اور وہاں میرے وفادار سپاہی, تم اسے ختم کرو گے. لیکن مہارانی, بیچاری راجکماری. خاموش, نافرمانی کی سزا تم جانتے ہو. جی مہارانی. پر مجھے بھروسہ تب ہوگا جب تم لاؤ گے اس کا دل اس میں رکھ کر.